بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے دوستو عزیزو، نصیحت کسے کہتے ہیں؟ لوگوں نے زمانے میں صرف باتوں کو نصیحت سمجھا ہوا ہے، حالانکہ نصیحت کرنا ناصح کا کام ہے، اور اس زمانے میں نصیحت ہر بولنے والا کر لیتا ہے. نصیحت کسے کہتے ہیں؟ نصیحت کہتے ہیں امت کی خیر خواہی چاہنے والا. ناصح کہتے ہیں امت کی خیر خواہی چاہنے والا. وہ آدمی ناصح نہیں ہو سکتا جس کے دل میں امت کا غم نہ ہو. یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم ناصح بھی ہوں اور دنیا سے محبت کرتے ہوں؟ حالانکہ ناصح وہ ہوتا ہے جو آخرت سے محبت رکھے اور دنیا سے نفرت کرے. کیونکہ خیر خواہ اس کو کہتے ہیں جو امت کی آخرت کے بارے میں خیر خواہ ہو، بدخواہ اس کو کہتے ہیں جو امت کی دنیا کے بارے میں تو خیر خواہ ہو لیکن آخرت کے بارے میں خیر خواہ نہ ہو. تو میں نے عرض کیا کہ ناصح اسے کہتے ہیں جو امت کے حق میں خیر خواہ ہو. اس لیے لوگ کہتے ہیں کوئی نصیحت کرو، حالانکہ نصیحت صرف امت کی خیر خواہی ہے، صرف امت کی خیر خواہی ہے. صحابہ اکرام کے مواعظ ہیں، یہ ہیں مواعظ اور نصیحتیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس امت کے ملہم ہیں. آپ نے فرمایا ہر امت میں کوئی محدث ہوتا تھا اور میری امت کا محدث عمر ہیں، میری امت کا محدث عمر ہیں. محدث اسے کہتے ہیں جس کے زبان پر، جس کے دل میں اللہ تعالی کی طرف سے وہ باتیں ڈالی جاتی ہیں جو دین کے لیے ہر زمانے میں مفید ہوتی ہیں. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنی حلال چیزوں کو حرام کرانے کی کوشش میں تھے. بہت مواقع ہیں ایسے جب حضرت عمر کی چاہت کے مطابق آسمان سے فیصلہ ہوا، حضرت عمر کی چاہت کے مطابق اللہ کی طرف سے فیصلہ ہوا. جو حضرت عمر چاہتے تھے اللہ نے اس کے مطابق حکم نازل کیا. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امت کے ملہم ہیں، اس لیے ان کی نصیحتیں بھی الہامی ہیں. فرماتے ہیں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک آدمی کو نصیحت کی اور یہ فرمایا کہ تمہیں لوگ تمہاری اپنی ذات کے بارے میں بے فکر اور مشغول نہ کر دیں. یعنی تم لوگوں کی فکر میں لگ جاؤ اور اپنی ذات کو بھول جاؤ، اس لیے کہ تم سے سوال کیا جائے گا تمہارے بارے میں، اگر تمہیں لوگوں پر محنت کی دعوت کے ذریعے پھر وہ راستے پر نہ آئے تو پھر ان کے بارے میں سے سوال نہیں ہوگا. اور یہ فرمایا کہ پورا دن بیکار گھوم پھر کر، ادھر ادھر چل پھر کر پورا دن اس طرح مت گزار دو، یعنی بیکار نہ پھرو، کہ پورا دن آوارہ گردی پھر کر ختم نہ کر دو، اس لیے کہ تمہارا ایک ایک عمل اللہ کے یہاں محفوظ ہے. تمہارا ایک ایک عمل اللہ کے یہاں محفوظ ہے. اور جب بھی تم سے کوئی گناہ ہو جائے تم اس گناہ کے بعد فوراً نیکی کا عمل کر لینا. جب بھی تم سے کوئی گناہ ہو جائے اس کے بعد فوراً کوئی عمل نیکی کا کر لینا. اس لیے کہ فرماتے ہیں کہ میں نے سب سے زیادہ تلاش کرنے والی چیز جو سب سے جلدی کھوئی ہوئی چیز کو پا لینے والی ہے وہ نیکی ہے جو کسی گناہ کے بعد کی جائے. کوئی بھی چیز دوسری چیز کو اتنی جلدی نہیں پاتی جتنا جلدی نیکی گناہ کو پا لیتی ہے. یعنی نیکی گناہ کو ختم کر دیتی ہے، یہ نیکی اتنا جلدی بڑھتی ہے گناہ کو ختم کرنے کی طرف. فرماتے ہیں کہ میں نے اس سے زیادہ جلدی اور اس سے زیادہ جلدی طلب کرنے والی چیز کسی کو نہیں پایا جو اپنی جو نیکی گناہ کو جیسے نیکی گناہ کو کا پیچھا کر کے اس کو
ختم کر دیتی ہے، نیکی گناہ کو ختم کر دیتی ہے. فرمایا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ جو چیز تمہیں اذیت دے اس سے تم الگ ہو جاؤ، اور تمہیں چاہیے کہ نیک اور صالح دوست کو دوست بناؤ، اور ایسے لوگ تمہیں بہت کم ملیں گے. اپنے معاملے میں ان لوگوں سے مشورہ کرو جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں. اس زمانے میں لوگ اس بارے میں بہت نقصان میں ہیں کہ وہ رشوت دے کر وکلاء سے مشورہ کرتے ہیں، اپنے امور میں نہ تو مشورہ کرتے ہیں اللہ سے ڈرنے والے متقی سے، اور نہ مشورہ کرتے ہیں علماء سے، اور دوسری کمی یہ ہے کہ استخارہ نہیں کرتے. حالانکہ اپنے معاملے میں سب سے آسان چیز استخارہ ہے کہ اللہ سے مشورہ کیا جائے. تو نہ مشورہ کرتے ہیں اللہ سے ڈرنے والوں سے، نہ مشورہ کرتے ہیں علماء سے. فرمایا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، ایک روایت میں ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 18 باتیں حکمت کی وہ لوگوں کے لیے وضع فرمائی، اور لوگوں کے لیے 18 باتیں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے متعین فرمائی. فرمایا کہ جو آدمی تمہارے بارے میں اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے، یعنی جو شخص تمہیں نقصان پہنچا رہا ہے، تم نے اس سے زیادہ اس سے بدلہ نہیں لیا کہ تم اس بارے میں اللہ کی اطاعت کرنے لگو، تم اللہ کی اطاعت میں مشغول ہو جاؤ. اس سے بڑھ کر تمہارے بارے میں اللہ کی نافرمانی کرنے والے سے بدلہ لینے کا اور کوئی ذریعہ نہیں. سوچو، لوگ ایک دوسرے کو نقصان پہنچاتے ہیں، اس نقصان کے پہنچانے والے سے اگر بدلہ چاہتے ہو تو اس بدلے کا سب سے آسان راستہ یہ ہے کہ تم اللہ کی اطاعت میں لگ جاؤ. کہ تم جیسا بدلہ اللہ کی اطاعت میں لگ کر لے سکتے ہو اپنی ذات کو نقصان پہنچانے والے سے، اتنا کسی اور ذریعے سے نہیں لے سکتے. اور یہ فرمایا کہ تمہیں چاہیے کہ تم اپنے بھائی کی ہر بات کو اچھے مطلب میں لو، ہر اپنے بھائی کی ہر بات کا اچھا مطلب نکالو. غلط محمل پر بات کا لے جانا اور اس کا غلط مطلب نکالنا یہ فسادی لوگوں کا کام ہے. ایک بات کہی جاتی ہے اور لوگ اس کا مطلب اپنے دماغ کی خرابی سے اور اپنے دلوں کی گندگی سے اور اپنی بدگمانیوں سے اس بات کا مطلب غلط نکالتے ہیں. یہ منافقین کا کام تھا کہ وہ صحیح بات کو اور قرآن کی صحیح آیت کو زبان موڑ کر لیم بے السنتہم وطعنا فی الدین، یہ ان کی صفت بیان کی گئی ہے قرآن میں کہ کوئی بات صحیح کہی جائے گی لیکن اس کا مخالف مفہوم نکال کر اور اس بات کو بدل کر نقل کریں گے. فرمایا کہ جب تم اپنے بھائی کی کوئی بات سنو تو تم اس کی پوری کوشش کرو کہ اس کی بات کو اچھے مطلب میں اتارو، الا یہ کہ وہ کوئی ایسی بات کہہ دے جس بات کو تم تعویل نہ کر سکو یا جس بات کو تم صحیح معنی میں نہ لے سکو باوجود کوشش کے. اور فرمایا کہ اگر کسی مسلمان کی زبان سے کوئی بات نکلے تو تم اس کی وجہ سے اس کے بارے میں بدگمانی مت کرو، اس کے بارے میں بدگمانی مت کرو، اس کے بارے میں بدگمانی مت کرو. حالانکہ تمہیں اس کی بات کو صحیح مطلب پر رکھنے کا موقع ہے مگر پھر بھی تم اس کے بارے میں بدگمانی کرتے ہو. اور فرمایا کہ جو شخص
تہمت کی جگہوں سے نہ بچے، جو شخص تہمت کی چیزوں سے نہ بچے، پھر اگر اس پر کوئی تہمت لگائے تو اس کو اسے اپنے آپ کو ملامت نہیں کرنی چاہیے، اس لیے اس کہا کہ اس آدمی کو ملامت نہیں کرنی چاہیے جو آپ کے ساتھ بدگمانی کر رہا، کیونکہ آپ نے خود اپنے عمل سے لوگوں کو بدگمانی کا موقع دیا ہے۔ کسی عجیب بات ہے، فرمایا کہ جو شخص تہمت کی جگہ پر خود جائے اور اپنے اوپر تہمت لگنے والا کام کرے تو پھر اس شخص کو ملامت نہ کرے جس کے ساتھ بدگمانی کر رہا ہے۔ فرمایا کہ جو آدمی اپنے راز کو راز میں رکھے گا، اپنے بھید چھپا کر رکھے گا، اختیار اس کے ہاتھ میں ہوگا، اختیار اس کے ہاتھ میں ہوگا جو اپنا راز چھپا کر رکھے گا۔ جب راز چھپا کر رکھے گا اس لیے کہ لوگ دوستی میں راز کھول دیتے ہیں اور کل دوستی ختم ہو جاتی ہے، وہ سارے راز اپنی جگہ باقی رہتے ہیں جو دوستی سے پہلے تھے، وہ سارے راز کھل جاتے ہیں دوستی ختم ہونے کے بعد۔ فرمایا کہ نہیں، راز اپنے پاس رکھو تو اختیار تمہارے ہاتھ میں رہے گا۔ فرمایا کہ سچے دوستوں کو اختیار کرو تو تم ان کے خیر کے سائے میں رہو گے، اس لیے کہ ایسے سچے دوست وہ تمہارے لیے اچھے حالات میں زینت ہیں اور برے حالات میں تمہارے لیے انتظام اور مدد ہیں۔ فرمایا کہ سچائی کو لازم پکڑ لو، سچائی کو لازم پکڑ لو، اگر جو تمہیں قدر کر دیا جاوے، سچائی کو لازم پکڑ لو اگر جو تم کو قدر کر دیا جاوے، اور لایعنی باتوں سے لایعنی کاموں سے بچو، اور جو چیز پیش نہیں آئی ہے اس کے بارے میں سوال نہ کرو۔ یہ بہت اہم بات ہے، یہ سب کام کرنے والوں کے لیے بہت بنیادی اصول ہے۔ لوگ اگر یوں ہو تو کیا کریں، اگر یوں ہو تو کیا کریں، اگر یوں ہو تو کیا کریں، یہ ایسی عادت بن گئی۔ ایک صاحب نے پوچھا علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کہ مومنین ایسا ہو جائے تو کیا کریں، فرمایا ہو گیا ہے کہ نہیں، بھی ہوا تو نہیں، فرمایا کہ جب تک ایسا ہو اس وقت تک تم بھی آرام سے رہو، ہمیں بھی آرام سے رہنے دو، کوئی بات پیش آئے گی دیکھی جائے گا۔ ہاں لوگوں کی عادت ہے، اسی لیے حدیث کا ایک ٹکڑا ہے، فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعونی ما ترکتکم، دعونی ما ترکتکم، یہ بہت اصول کی بات ہے، فرمایا دعونی ما ترکتکم، کہ جس کام کے کرنے کے میں تم سے کہا نہیں اس کام کے بارے میں سوال مت کرو۔ جو کام تمہیں کرنے کے لیے کہا گیا ہے اس کے بارے میں پوچھو، جو کام تمہیں کرنے کے لیے نہیں کہا گیا اس کے بارے میں مجھ سے سوال مت کرو۔ دعونی ما ترکتکم، چھوٹا سا جملہ حدیث کا ہے لیکن بہت کام کی بات ہے۔ لوگ وہ باتیں پوچھتے ہیں جو پیش نہیں آئیں، اگر ایسا ہو تو کیا کریں، اگر ایسا ہو تو کیا کریں، یہ جب ہوگا دیکھی جائے گی۔ فرمایا کہ جو باتیں پیش نہیں آئیں اس کے بارے میں سوال مت کرو، کیوں؟ اس لیے کہ جو باتیں پیش آ چکی ہیں ان تقاضوں کو پورا کرنے سے فرصت نہیں ہے، جو مسائل تمہارے سامنے آ چکے ہیں، جو مسائل تمہارے سامنے، جو تقاضے تمہیں دیے گئے ہیں کام کے، وہ کچھ کم ہیں کہ تم ان کے بارے میں پوچھ رہے ہو جو چیزیں بھی پیش نہیں آئیں؟ فرمایا کہ اس شخص سے اپنی حاجت کا مطالبہ نہ کرو جو اس حاجت میں تمہاری کامیابی نہیں چاہتا۔ یہ ہے، اگر مسلمانوں کے بات سمجھ میں آ جائے نا، اگر مسلمانوں کے بات سمجھ میں آ جائے تو ساری مصیبتوں سے نکل جائے، یہ اسی کام کی بات ہے۔
تم اپنی حاجت کو اس شخص سے طلب نہ کرو، اپنی حاجت اس شخص سے طلب نہ کرو جو تمہاری حاجت کو پورا کرنا نہیں چاہتا. اور فرمایا کہ جھوٹی قسم کو ہلکا مت سمجھو ورنہ اللہ تمہیں ہلاک کر دیں گے. جھوٹی قسم کو لوگ قسم کھا بیٹھتے ہیں، فرمایا جھوٹی قسم کو ہلکا نہ سمجھو ورنہ اللہ تمہیں ہلاک کر دیں گے. اور بدکار لوگوں کی صحبت اختیار نہ کرو، کیوں کہ اگر ان کی صحبت میں رہو گے تو تم بھی ان سے بدکاری سیکھ لو گے. اپنے دشمن سے الگ رہو، اپنے دشمن سے الگ رہو، اور اپنے دوست سے چوکن نہ رہو. یہ کہا دشمن سے چوکن نہ رہو، دشمن سے تو الگ رہو، دوست سے چوکن. دشمن سے الگ رہو اور دوست سے چوکن نہ رہو، سوائے وہ دوست، سوائے اس دوست کے جو امانت دار دوست ہے. اور امانت دار دوست وہی ہو سکتا ہے جس کے دل میں اللہ کا خوف ہو. اور فرمایا کہ قبرستان میں جب جایا کرو تو خشوع اختیار کیا کرو، اور جب اللہ کی عبادت کرو، اس کی اطاعت کرو، یا کسی عمل خیر میں لگو، تو اس میں اللہ تعالی کے سامنے ذلیل ہوا کرو، اللہ کے سامنے تواضع اختیار کیا کرو. اور یہ فرمایا کہ جب تم سے کوئی گناہ ہو جائے یا کسی گناہ کا موقع آ جائے تو اللہ تعالی سے پناہ مانگا کرو، اور اپنے معاملے میں مشورہ کیا کرو ان لوگوں سے جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ کیونکہ اللہ نے فرمایا ہے انما یخش اللہ من عباده العلماء، کہ اللہ کے بندوں میں سے اللہ سے ڈرنے والے صرف علماء ہیں. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا